दुर्गे यारे ओए मोहब्बता वाले नाली लगे आसे ओ दिल नहीं लगता उन बाज जते में जावा केड़े पासे खुशी बाज वनार लगे ओ मैनू पागियो डूंगिया फिकरा पाटी लीरी ओए पुरानी वांगो ए टांग गया वेचे केरा किसनू मैं उड़ियाद सुनावा ओते कौन सुनी फरियादा कबर तेरी ते ओ सजना बैके रोवा जदू आवन तेरिया السلام علیکم. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں تقسیم کریں, کا شرف عطا فرمائے, آمین ثم آمین. اسی دعا کے ساتھ آج کا بلاگ کرتے ہیں جی شروع. آج ہے 23 رمضان المبارک اور آج پورے 11 سال ہو چکے ہیں جی میرے دوست میرے بھائی چودھری محمد اویس کے انتقال کو. اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, آمین. آج ان کی 11ویں سالانہ برسی ہے جی, اور اس سلسلے میں ان کے والد صاحب چودھری محمد سلیمان ہر سال 23 رمضان المبارک کو ان کے احصال ثواب کے لیے چھوٹی سی محفل منعقد کرتے ہیں جی اپنی مسجد جامع مسجد گلزار مدینہ میں بعد نماز عصر تا افطاری تک, اور چلتے ہیں جی مسجد کی طرف. ہر 23 رمضان المبارک کی افطاری ہوتی ہے جی, افطاری بھی کرواتے ہیں جی جامع مسجد میں ہر خاص و عام کی. چلتے ہیں جی محفل کی طرف, پھر آپ کو دکھائیں گے جی آج کی محفل افطاری اور ختم پاک چودھری محمد اویس. دعا ہے جی اللہ پاک اویس بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اللہ پاک ان کی قبر کی منزلیں آسان فرمائے, آمین ثم آمین. چلتے ہیں جی مسجد کی طرف, نماز عصر ادا کریں گے, اس کے بعد شروع ہوگی جی آج کی محفل, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ ہیں جی چند تصاویر ہمارے پیارے دوست اور بھائی چودھری محمد اویس مرحوم کی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اللہ پاک ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے, آمین. اللہ پاک ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے, آمین ثم آمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن رب اجعلني
وطن وطوف بالدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذي وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله جزاك الله خير. قاری محمد ناصر سیاری صاحب کو خوبصورت انداز میں قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت فرما رہے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے استغفروا لواعظ او کما قال علیہ الصلاۃ والتسلیم. حضور علیہ الصلاۃ والتسلیم کے ایک صحابی جن کا وصال ہوا اور حضور شمع نبوت سے دھیرے دھیرے مسجد نبی شریف میں قدم رنجہ فرماتے ہیں تو دیکھتے ہیں حضور کے صحابہ تشریف فرما کے بیٹھے ہیں اور حضور میں ان میں بیٹھ کر فرماتے ہیں استغفروا لواعظ. جناب معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے استغفار کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود دعا فرماتے تو حضور کی دعا سے بڑھ کر
کس کی دعا ہے جو رب کی بارگاہ میں مقبول منظور نہ ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بھی ساتھ شامل کیا. اس سے یہ پتہ چلا کہ جب ہم کسی دوست کے لیے، کسی عزیز کے لیے، کسی بھائی کے لیے، کسی بزرگ کے لیے دعا کا اہتمام کرتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضور نے اپنے سارے صحابہ کو جمع فرما کر حکم فرمائے استغفروا لمائس، مائس کے لیے استغفار کریں. تو ہم بھی اکٹھے ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنے عائز و اقربا کے لیے دعا کا اہتمام کرتے ہیں، ان کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں. برادران اسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں ہمارے مہمان سلاخوان محمد یوسف ساقی صاحب کو، جو آ کر اپنے مخصوص انداز میں سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت بھی پیش کریں اور سیف الملوک کا کلام بھی پڑھیں. صلی اللہ علیہ جر تیرا کہ جر تیرا جے پانی منگے میں خوب نینا دے گیڑا جی کردا تینو کول بٹھا کے او درد پرانے شیرا. اجنی عظیم نورانی محفل ختم پاک گیارہویں سالانہ برسی میرے عزیزم چودھری محمد اویس صاحب سرکار نے، میں انتائی مشکور جناب چودھری محمد سلمان صاحب سرکار برادران نام جنہوں نے اتنی پیار اور محبت نال میری ایک گیارہویں سالانہ برسی میں شاملیت موجود ہے، میں انتہائی مشکور ہوں جناب چودھری صاحب سرکار نہ اور مل کر دعا کری ہے اللہ رب العزت جناب چودھری محمد اویس صاحب سرکار نے زندگی نے کوتاہیاں کی درگزر فرما کر انہوں نے مزید درجات بلند فرمان، میرے مولا انہوں نے قبر کی جنت نے باغ جو باغ بنان، میرے محترم و مکرم جناب چودھری محمد سلمان صاحب اور علی خانہ برادران کی صدر جمیل اور ادری عظیم عطا فرمان. بسم اللہ مختصر حاضری آقا کریم کی پاک بارگاہ ہدیہ درود و سلام پیش کرنا عجزانہ تو توجہ. صلی اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرے مولا تو کریم ہے کرم کر دے او تینو شان بلند نہ واسطے خطا کارا کر معاف خطا ساڈی اور کالی کملی نیاں تندان واسطے. میرے مولا جڑے عشق نبی وچ شہید ہوئے حضرت اویس کرنی نے اگندا نواس تائی گنبد خضرا دی دید نصیب ہوئے تینو کعبے نی اگندا نواس تائی. بھئی مچیا ہویا او مچیا ہویا سی ظلم جہان اندر ساری لوکانی آخر منظوری ہو گئی آقا آئے تے ودید سلامی آیا او لوکاں وچوں جہالت ہے دوری ہو گئی. بھئی قتل دکھ کرنا قتل دکھ کرنا او جسم و رواج مکیا او بے شہور دنیا با شہوری ہو گئی آقا دنیا دے آئے زمان اختر اے کائنات ساری وہ نور و نوری ہو گئی.
सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह या मुस्तफा या मुस्तफा खैरुल वरा आप जे आओ आका कोई नहीं केनु कवा मैं आप जे आए आका केनु कवा मैं आप जे कोई नहीं आता आप जे या मुस्तफा गोदी च लैके सरकार नू सोण मिठल मन ठारे नो आखे हालीमा सादिया आखे हालीमा सादिया कोई नहीं आता आप जया या मुस्तफा अक्सा दिल चिया का मेरी पढ़ के नमाज हो नबियां ने हो के आए आका नबियां ने ए हो के आ कोई नहीं आका आप जे या मुस्तफा देने पे सब सदका तेरा आका खां देने पे सब सदका तेरा कोई नहीं आका आप जया या मुस्तफा खैरुल वरा कोई नहीं आका आप जया या मुस्तफा वाले नाली लगे आसे ओ दिल नहीं लगता उन बाज जते ते मैं जावा केड़े वांगो ते टंग गया विच इके किसनू मैं उड़ियाद सुनावा ओ ते कौन सुनी फरियादा कबर तेरी ते ओ सजना बैके रोवा जदू आवन तेरिया या
लबे तक तक लबे मोहम्मद जिड़े अथीने दफनाए दुआए आज की वह रजा पाक अपने बारगाह में मंजूर कौन फरमा के अल्लाह रब इज्जत मोहम्मद चौधरी सलमान साहब सरकार की कदर अजीम अता फरमान उन्होंने कारोबार इस इज्जत इस रिज़क की तरक्की है अल्लाह पाक का बयान दिया अता फरमान आखिरी बात मियां साहब सरकार ना सदा विवाहार देवीस बागे और दिक्कती विखिदा न आवे ओमन कैदी आजादा ताई और तेहर पुखा फल खावे मोती निकल और बसर नोटरिया सिप पिछे किस कम मिलना नाले ओ नसीब मोहम्मद एक ये परोसा दमे अब मैं हुजूर ताजदारे कैलान अलैहि सलाम की बारगाह में गुलहाय अकीदत पेश करने के लिए मुंतबिस हूँ हमारी इस मस्जिद के इमाम इज्जत मआब जनाब कारी मोहम्मद वहीद मआब कादरी साहब तशरीफ लाते हैं और हुजूर की बारगाह में गुलहाय अकीदत पेश करते हैं। या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह मोहब्बत के साथ आवाज़ें फलक पड़े सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या मुबारक के आखिरी अश्ते में ही 21 रमजान मुबारक को मौला कायनात की शहादत है तो उसी हवाले से मनकूत के चंद अशआर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। बज़्मे कौनैन में हर तरफ तुम है सामने रबुलुला तेरी क्या बात है बज़्मे कौनैन में हर तरफ तुम है सामने रबुलुला तेरी क्या बात है जर्रे जर्रे के लब पर यही है सदा सरवरे अंबिया तेरी क्या बात है नगमे गूंजे ज़माने के चारों तरफ चमका हर सू ज़माने में दुर्रे नजफ नगमे गूंजे ज़माने के चारों तरफ चमका हर सू ज़माने में दुर्रे नजफ जिस तरफ रुख किया रही थी सदा बोला मुश्किल कुशा तेरी क्या बात है जिस तरफ रुख किया रही थी सदा बोला मुश्किल कुशा तेरी क्या बात है
ذرے ذرے کے لب پر یہی ہے صدا، سرور انبیاء تیری کیا بات ہے، دم شجاعت بھی جس کا بھرے وہ علی، ناز جس پہ امامت کرے وہ علی، دم شجاعت بھی جس کا بھرے وہ علی، ناز جس پہ امامت کرے وہ علی، سر بدیر خم تیری کیا شان ہے، وسیلہ خدا تیری کیا بات ہے، سر بدیر خم تیری کیا شان ہے، وسیلہ خدا تیری کیا بات ہے، بزم کونین میں ہر طرف دھوم ہے، سنے رب العلا تیری کیا بات ہے۔ تشریف لاتے ہیں حضرت علامہ قاری محمد عبدالجبار چیفی صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل نفس ذائقۃ الموت، صدق اللہ مولانا العظیم، درود پاک، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، یا سیدی یا محبوب رب العالمین۔ حمد و صلاۃ و مات لائق سر عزت و تکریم سٹیج زینت حضرات علماء کرام، صلاحانِ مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والسلام، اور محترم بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج بھی دعائیہ تقریب شہید، برادر مہربان جناب چوہدری محمد سلیمان صاحب نے لفظ جگر، جناب چوہدری محمد اویس صاحب اور وہ محفوظ دلوں کو اشار کرنے واسطے خاطری نے رب ذل جلال کی بارگاہ تے رجائے مالک ذل جلال اپنی رحمی کریم کی دسرتا محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی شان رحمت دسرتا، اور رمضان مبارک دیاں انہ مقدس ساتھ دسرتا مرحوم کو اپنی جوار رحمت دے اندر جگہ عطا فرمائے۔ آپ احباب نے نبی کریم علیہ السلام کو سلام دے سنانا کو محبت دے چھوٹیاں ہوئیاں نام کا سمات فرمائیاں، میں انتہا اقتصار دے نال ایک عاشق دی موت دا تذکرہ کرنا۔ ہندوستان دی تاریخ دے اندر ایک بادشاہ گزرے ہے، فیروز شاہ، کیوں سعادت مند انسان ہے کہ جدے کول ایک ایسا مقدس پتھر ہے جس پتھر دے اوپر نبی کریم رؤف رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قدم مبارک لگا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، کہہ چاہتا سبحان اللہ، قدم مبارک لگا ہوا ہے۔ میں آسانی کرن واسطے، بات سمجھان واسطے ایک تصور پیش کرنا ہے مقام ابراہیم، جنا آواز نو اے سعادت ملی ہے، جنا اس مقدس پتھر نو ویکھیا ہے، ہے تے پتھر ہے مگر اللہ دے پاک پیغمبر
سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبی جناب علیہ سلام و سلام دے دوے پیر اُدے اُتے کھپے ہوئے نے بن اللہ پتھر ہاڑ ہوندا ہے سخت ہوندا ہے پر جدو رب دے پاک پیغمبر نے اُدے سینے تے اپنے قدم رکھے نا تے پتھر بھی پیغمبر دی محبت وچ موم ہو گئے اور دوے قدماں نو اپنے سینے دے وچ پیوست کر لیا ہے اور آج اُدا مقام تے مرتبہ ہے قرآن اُدا تذکرہ کرتا ہے اور ہر جان والے نو یہ حکم ہے کہ مقام ابراہیم تے نماز پڑھو اندازہ کرو جس پتھر نے تے رب نے محبوب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے قدم لگ جا اور کتنا موم ہویا ہونا ہے اور کتنے پیر کھپے ہونے گے وہ پتھر ہے بڑا عاشق ہے بڑی محبت ہے بڑا پیار ہے ہر روز اس کی دید کرنا صبح بھی اُدی زیارت کرنا شام نو بھی اُدی زیارت کرنا چم کے کھت لانا اُدے وچ پانی پا کے نا تے او پانی پیندا ہے تے جڑا بچدا ہے اپنے چہرے تے بھی ملدا ہے اُدی خالہ دا بیٹا ہے او دا ناں ہے فتح خان وہ بھی بڑا عاشق رسول ہے سبحان اللہ او جدوں بھی اپنے خالہ ناب کائی کو پہندا نا فیروز شاہ کو پہندا ہے تے کہندا یار تو وقت حکمران بادشاہ بڑی ٹھاٹ باٹ ہے نوکر چاکر نے مال دولت دے خزانے نے میرا اکو ہی تیرے تے سوال ہے او پتھر مینوں دے دے فیروز شاہ انکار کرتا ہے کہ میں پتھر نہیں دے سکتا یہ عاشق دی بات ہے میں پتھر نہیں دے سکتا او بار بار اصرار کرتا ہے او بار بار انکار کرتا ہے ایک دن انہیں تنگ ہو کے نہ تنے آخر فتح خان یار تیری منت کی تو باز ہی نہیں ہوندا بار بار سوال کرنے کہنے بادشاہ تے تیرے کول مال دولت ہے تو یار نہ تو کر بادشاہ تے میں تینو دینا ہے مال دولت تینو دینا ہے ہر چیز تینو دے دینا ہے پتھر دا مقابلہ نہ کر فتح خان دی چیخاں نکل گئیاں انہیں رو کے آخیا ہوئے فیروز شاہ میں بادشاہ نال کیڑی گل دے کدے نال میرا کیڑا کر لگے مینوں مال نہیں چاہیے مال نہیں چاہیے دولت نہیں چاہیے بادشاہت نہیں چاہیے اگر دینے تے آسان کر پتھر مینوں دے دے فیروز شاہ دی اکھاں وچ چھم چھم اترو رو کے کہندا یار تو سدھ پی گیا ہے کہ میں ایک فیصلہ کرن لگا آ میرے سامنے ہے میرا فیصلہ اے وے کہ اساں دوواں وچوں جڑا پہلا مر جائے گا کہ پتھر اُدے سینے دے اُتے رکھ کے تے اُنوں دفن کر دیں گے عشق والی بات جڑا پہلا مرے گا اُدے سینے دے اُتے پتھر رکھ کے نہ کہ اُنوں دفن کر دیں گے فتح خان دی چیخ نکل گئی رو کے آکھیا فیروز شاہ اللہ دی عزت دی قسم پہلے میں ہی مراں گا
سدھی بھی بڑا ہے پر بڑا چنگا بھی لگتا ہے بہت پسندیدہ ہے اور فتح خان کی یاد کرے گا جہاں تو ہی رج رج کے اپنا سینہ ٹھنڈا کر ولی نے یہ بشارت سنا دیتی کہ جہاں ہو رہا تو ہی مرے گا جا تیرے سینے پہ وہ پتھر مقدس آئے گا جہاں اپنا سینہ ٹھنڈا کر اللہ نے ولی دی زبان دے وچ یہ الفاظ نکلے فتح خان دیاں آئی نکل گئیاں اکھاں دے وچ محبت دے پیار دے عشق دے اتھرو چم چم اتھرو نے روندا ہویا نکلیا باہر ایک فقیر بیٹھا ہے مجذوب بیٹھا ہے انہیں ویکھیا کہن لگا فتح خان مبارک ہو گئی مبارک ہو گئی جڑی مراد لے کے آئے
ਬਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਆਸ਼ਕ ਜੋ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਬਾਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਤਿਹਾਨ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਪਰਲਜ ਪਾ ਲੋ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜੇ ਆਗਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਆਗਾ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ।
امين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام م. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا عليكم الفاتحة الفاتحة في ذمة سورة الإخلاص أول آخر من ذلك الفرق كيف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه ہم دیدار عالم پر حدیث پر امیر کی تلاوت کی ہے اس کے علاوہ 14 مکمل قرآن پاک اور صاحب سورہ یاسین 142 مرتبہ کرسی 200 مرتبہ اول سے لے کر آخر تک اس کے علاوہ جو افطاری کے لیے روزہ افطار کروانے کے لیے سامان آیا کہ ہمارے کریم جملہ کرم پاک صاحب حضرت کرم صاحب رحمت پاک صاحب تیری بارگاہ سمجیت میں پیش کرتے اپنے پیارے حبیب کے پیارے نام کے صدقے قبول فرما نبی مکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ ناز میں ہدیہ تک تحفہ تن پیش کرتے قبول فرما آقا حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے وسیلہ نور سے 124,000 کموں کے شمدی اکرام علیہ السلام نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اولاد انجاد ازواج مطہرات مدن کریمہ صحابہ اکرام سیدنا ابو بکر صدیق سیدنا عمر فاروق سیدنا عثمان غنی سیدنا مولانا مرتضیٰ سیدنا امام حسن سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما حضور کے ساتھ دادگان حضور کی ساتھ دادگان بالخصوص سیدہ خاتون جنت فاطمہ تزارا صلی اللہ علیہ کی مقدس بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسل سے تابعین تبع تابعین محتقین محدثین فقرین غوث قطب علی ابدال حضور کی امت کے صدیقین شہداء صالحین والمائدین ایمان بیت ایمان باچوں کا معصومین کے مقدس بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما والی ابدال شیخ شاہ جنان گلے حسن زہرا سیدنا عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ ان کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما اور سے پاک رسیلہ نور سے تمام سلاسل کے اولیاء اللہ کی بارگاہ میں ہدیہ تحفہ تن پیش کرتے قبول فرما ہمارے تمام لوگوں کے مرشدین کرام کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما بالخصوص خواجہ زندہ پیر نمبر شری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مقدس بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک توسل سے حضور کی امت کے مومنین مومنات مسلمین مسلمات دنیا فانی کو چھوڑ چکے سب کو اس کا ثواب پیش کرتے قبول فرما حاضرین مجلس کے اباؤ جداد عائض و اقربا تعلق دار رشتہ دار ان کی سنگت کے جس کی جگہ بھی لوگ دنیا فانی کو چھوڑ چکے سب کو اس کا ثواب پیش کرتے قبول فرما تمام کے درجات میں بلندی عطا فرما مولا کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسوں کے قسم سے مولا کائنات کی شہادت کا اشرہ ہے مولا کریم مولا کائنات کی شہادت کے وسیلہ جلیلہ سے چودھری محمد سلمان صاحب کے جوان سال بیٹے چودھری محمد اویس مرحوم کو اس کا ثواب پیش کرتے قبول فرما اس کے علاوہ چودھری صاحب کے والدین صاحب جدا حائز و اقربا
دیگر خاندان کے جتنے بھی لوگ مرد بچے بوڑھے اور دنیا فانی کو چھوڑ چکے سب کو اس کا ثواب پیش کرتے ہو تمام کے تم جنت الفردوس سے اعلی مقام عطا فرما صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما قبروں کو قرآن پاک کے نور سے منور فرما قبروں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما قبروں کو عطے نگاہ کشادہ فرما اور کریم اس مسجد کے ساتھ تعاون کرنے والے جتنے بھی دنیا فانی کو چھوڑ چکے سب کو کروٹ کرو جنت نصیب فرما تمام کے درجات کو بلندی عطا فرما ایک مسجد کے نمازی آج فوت ہوئے مطلب شہزاد خان صاحب مولا کریم کو کروٹ کرو جنت نصیب فرما درجات کو بلندی عطا فرما مولا کریم اس مسجد کے ساتھ جو لوگ تعاون کرتے ہیں ان کی دینی دنیاوی مشکلات آسان فرما جو لوگ تیرے گھر کو آباد رکھنے کی کوشش کرتے ہیں لوگوں کے گھروں کو آباد فرما ان لوگوں کے دلوں کو آباد فرما ہمارے دوستوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما بقیہ روزے رکھنے کی توفیق نصیب فرما دیگر عبادات کرنے کی توفیق نصیب فرما روزے دارو روزہ کھول لے ہو روزہ کھل چکا ہے جی اور میں ابھی کر لوں جی اپنی افطاری اس دعا کے ساتھ آپ سے لیتے ہیں جی اجازت آپ کی زندگی میں ایک ایسا رمضان آئے کہ آپ حرم مکہ اور حرم مدینہ میں سحر و افطار کریں آمین سم آمین اللہ پاک آپ اپنا کرم اپنا فضل اپنی رحمت کرے اسی دعا کے ساتھ نمان پڑھ کے دیجیے اجازت آپ سے ملیں گے انشاءاللہ اگلی افطاری پر تب تک کے لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ